نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه معه وبارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله، صلى مولانا العلي العظيم بلغنا رسوله. نحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد العبد الذي لا شفاء وقلب القلوب دواها من أسطار وضياها وآله وصحبه وبارك وسلم. درس ثنائي، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد العبد الذي لا شفاء وقلب غوث اعظم بمانے بے سر اسامہ مدد قبلہ یعنی مدد کعبہ ایمان مدد انتظار کرے میں ترست منی آئین ہدایہ خدا جودو خدا بینو خدا دا مدد. وقت بہت ہو چکا ہے، تھوڑی سی مسافت طے کرنے کے لیے ٹریفک کے مراحل سے گزرنا پڑتا ہے اور بہت وقت لگتا ہے. اس لحاظ سے ہم لوگ بہت دور سے آئے ہیں اور بہت دور ہم کو جانا بھی ہے، اور کل ہی کچھ مصروفیات ہیں، تیسرے دن بھی مصروفیات ہیں، اس لیے بھی کوئی طویل گفتگو نہیں ہو سکتی. بات یہ ہے کہ میری طبیعت کبھی طویل گفتگو تو طویل گفتگو، مختصر گفتگو کے لیے بھی پہلے سے آمادہ نہیں ہوتی، اور طبیعت کا یہ معاملہ ہے کہ بولنے کو طبیعت آمادہ ہی نہیں دیتی، اور اس وقت بھی کچھ طبیعت بولنے کو نہیں چاہ رہی ہے. بہرحال مسلک اعلی حضرت کی بات چل رہی تھی، اور اخیر میں مختلف مسئلے ابھی آپ نے سنے. تو مسلک اعلی حضرت کے تعلق سے میں یہ کہہ دوں کہ مسلک اعلی حضرت یہ کسی نئے دین کا نام نہیں ہے. یہ مسلک اعلی حضرت سننے سے کسی کا ذہن اس طرف جائے کہ یہ اعلی حضرت کا نکالا ہوا، ان کا چلایا ہوا، ایجاد کیا ہوا کوئی مسلک ہے، ایسا نہیں ہے. بلکہ یہ وہی مسلک ہے جس کا دوسرا نام مسلک اہل سنت ہے. اور اگر آپ یوں دیکھیں تو اصل دین جو ہے وہ محمد رسول اللہ کا دین ہے، اللہ کا دین ہے. اور مسلک اہل سنت بھی اس اعتبار سے یہ نئی اصطلاح ہے جو حضور کے زمانے میں نہیں تھی. اس اعتبار سے کہ جو چیز حضور کے زمانے میں نہیں تھی، اس کو اگر میں یہ کہہ دوں کہ مسلک اہل سنت بھی بدعت ہے تو بیجا نہیں ہے. لیکن بدعت کے تعلق سے ہمارا ذہن وہ نہیں ہے جو اہل بدعت کا ہے. ان کا ذہن یہ ہے کہ
حضور کے زمانے میں جو نہیں ہوا وہ سب کا سب ناجائز حرام بلکہ شرک. تو یہ ہمارا ذہن ایسا نہیں ہے, بلکہ ہمارے دین نے ہم کو یہ بتایا کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی کی حیات ظاہری میں جو ہوا اور حضور نے اس کو مقرر رکھا, حضور کی اجازت سے ہوا, حضور نے اس کو مقرر رکھا, حضور نے فرمایا, یا حضور نے اس کام کو کیا, یا حضور کے سامنے کیا گیا, یا حضور کو اس کی اطلاع ہوئی اور حضور اس پر خاموش رہے, یہ سب کا سب جو ہے وہ حضور کی حدیث ہے اور یہ سب کا سب حضور کی اجازت کے تحت داخل ہے. اب اس میں آخری بات یہ کہ جس پر حضور خاموش رہے, پر حضور خاموش رہے جس سے حضور نے منع نہ فرمایا وہ حضور کی اجازت کے تحت داخل ہے. تو زمانہ جو ہے حضور کا وہ بھی زمانہ تھا جب حیات ظاہری میں تھے, اور آج زمانہ کس کا ہے؟ زمانہ بھی حضور ہی کا ہے, یہ زمانہ بھی جو ہے وہ حضور ہی کا ہے. یہ عروج کا ذہن ہوگا ان کے یہاں جو ہے وہ تقسیم ہوگی کہ وہ زمانہ حضور کا تھا یا زمانہ حضور کا نہیں ہے, لیکن ہم اہل سنت والجماعت کا جو ہے یہ ماننا ہے اور ہمارا ایمان ہے, ہمارے ایمان کی آواز یہ ہے کہ ہر زمانہ حضور کا, وہ زمانہ حضور کا, یہ زمانہ حضور کا, اور قیامت تک ہر زمانہ حضور کا. اور حضور جو ہے, حضور جو ہے کل بھی تھے, حضور آج بھی ہیں, حضور کل بھی رہیں گے. اور پھر کیسے وصف رسالت کے ساتھ جیسے تشریف فرماتے دنیا میں, ایسے ہی جو ہے وصف رسالت کے ساتھ جو ہے آج بھی جو ہے موجود ہیں اور کل قیامت تک جو ہے اللہ کے رسول رہیں گے. اب میں بہت سمپل بول رہا ہوں, اب یہاں پر جو ہے ہمارے درمیان میں ان کے درمیان میں جو ہے کلمہ جو ہے وہی فیصلہ کرتا ہے. اس لیے کہ ہم جس کا کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہے, تو یہ کلمہ خود بتا رہا ہے کہ جیسے کل تھے زندہ آج بھی زندہ ہیں, جیسے کل رسول تھے آج بھی رسول ہیں, اور پھر جیسے جو ہے آج رسول تھے کل رسول تھے آج رسول ہیں کل بھی رسول رہیں گے اور کل بھی زندہ رہیں گے. تو زندہ ہے, تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, میری چشم عالم سے چھپ جانے والے. تو جس بات سے حضور نے منع نہیں فرمایا وہ ناجائز اور حرام نہیں ہو سکتی, اور وہ سب کا سب جو ہے وہ حضور کی حدیث کے حکم میں ہے, چاہے وہ حضور کی حیات ظاہری میں ہوا ہو, جس کو حضور نے جو ہے مقرر رکھا یعنی اس کو منع نہیں فرمایا, حیات ظاہری میں منع نہیں فرمایا, وہ بھی حضور کی حدیث ہے, وہ بھی حضور کی سنت ہے. اور جس کو حضور نے جو ہے آج منع نہیں فرمایا ان کی شریعت میں ان کے رول میں جو ہے اس پر جو ہے پروہیبیشن نہیں ہے, اس پر معاملات نہیں ہے, وہ بھی حضور کی سنت ہے. تو مسلک اہل سنت والجماعت جو ہے یہ اس اعتبار سے کہ حضور کے زمانے میں نہیں تھا یہ بدعت ہے, لیکن اس اعتبار سے کہ حضور نے اس کہنے سے منع نہیں فرمایا یہ عین سنت کے مطابق ہے. ہاں, اور اس سے پتا لگا کہ بدعت جو ہے اچھی بھی ہوتی ہے اور بری بھی ہوتی ہے, ہر بدعت بری نہیں ہوتی بلکہ بدعت اچھی بھی ہوتی ہے اور بری بھی ہوتی ہے. حضور کے زمانے میں یہ بات کے ساتھ حضور کے زمانے میں جو ہوا, جو حضور کے زمانے میں نہیں ہوا وہی بدعت ہے, اس کا مطلب ہے کہ جو حضور کے زمانے میں ہوا وہ سب اچھا ہے. حضور کے زمانے میں بہت سارے برے کام ہوئے, کیا اچھے ہو جائیں گے؟ صحابہ کے زمانے میں بہت سارے برے کام ہوئے وہ اچھے ہو جائیں گے, تابعین کے زمانے میں اچھے ہو جائیں گے؟ نہیں, مدار و مدار یہ ہے کہ شریعت نے جس کام کو برا کہا وہ برا حضور کے زمانے میں ہوا ہو یا حضور کے بعد جو ہے, حضور کے حیات ظاہری کے بعد جو ہے قیامت تک وہ کام ہو وہ برا رہے گا. اور جس سے اللہ رسول نے منع نہیں فرمایا وہ جائز ہے, اور اگر وہ کام جو ہے
ایسے قواعد کے ساتھ کے تحت اور ایسے رول کے تحت داخل ہے کہ جو نیکی کے خیر کے اصول ہیں ان اصول کے تحت داخل ہے تو وہ کام اچھا ہے. یہ جو ہے مسلک اہل سنت والجماعت, یہ بھی جو ہے نئی اصطلاح, یعنی صحابہ کے زمانے میں نہیں تھی, رسول کے زمانے میں نہیں تھی اور صحابہ کے زمانے میں نہیں تھی, لیکن اس کے بعد جب لوگوں میں بدعتیں پھیلی اور ناجائز عقیدے غلط خیالات جو ہے لوگوں میں رائج ہوئے تو اہل سنت والجماعت نے, سچے اسلام والوں نے جو ہے اپنی پہچان مقرر کی کہ اہل سنت والجماعت کہلائے. اور اہل سنت والجماعت کے دو گروہ ہوئے, ایک ابو منصور ماتریدی کے پیرو اور دوسرے گروہ کے امام حضرت ابو الحسن اشعری. تو ہمارے امام اہل سنت ابو الحسن ابو منصور ماتریدی ہیں, اس اعتبار سے جو ہے ہم تمام علماء اور عوام اعلی حضرت اور اعلی حضرت کے متبصرین مریدین اور اعلی حضرت کے مسلک پر چلنے والے یہ سب جو ہیں, ان سب کے امام جو ہیں وہ کون ہیں؟ ابو منصور ماتریدی ہیں. تو اب مسلک اہل سنت والجماعت یہ جو ہے اہل حق کی پہچان اس زمانے سے مقرر ہوئی. پھر ہر زمانے میں پہچانیں ہوتی رہیں بدلتی رہیں, یہاں تک کہ اس زمانے میں مسلک اہل سنت جو ہے اس نام سے, مسلک اعلی حضرت کے نام سے جو ہے پہچانا جاتا ہے. جب اعلی حضرت کا نام آ جاتا ہے تو اب جو ہے وہ یہ ذہن جو ہے خود جو ہے اس بات کی طرف پھرتا ہے کہ اہل سنت والجماعت وہ لوگ جو اعلی حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک عنہ کی تشریحات کو اور ان کی تشریحات کو اور جو ان کے عقائد پر لوگ جو لوگ ہیں جن کو عوام کی زبان میں جو ہے بریلوی کہا جاتا ہے یہ اہل حق. تو یہ اللہ کا بڑا فضل ہے کہ اعلی حضرت کو اللہ تعالی نے اس زمانے میں معیار حق بنایا. اور یہ بات ایسی نہیں ہے کہ اس بات کو جو ہے کچھ ہندوستانیوں نے جو ہے روایت دے دیا, یہ جو ہے خدا کی دین ہے, انہوں نے رسول اللہ کے دین کی خدمت کی, اللہ کے دین کی خدمت کی, تو جہاں سے دین نکلا وہاں کے علماء نے جو ہے یہ معیار بنایا. حضرت علامہ مغربی کہتے تھے کہ ہمارے پاس اگر کوئی شخص آتا ہے تو ہم اس سے جو ہے سوال کرتے ہیں ہندوستان سے, سألناه عن الشیخ احمد رضا, اذا جاء رجل من الہند سألناه عن الشیخ احمد رضا, فإن مدحه علمنا انه من اہل السنة وإن ذمه علمنا انه من اہل البدع. اگر ہندوستان سے ہمارے پاس کوئی آتا ہے تو ہم اس سے امام احمد رضا کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں, ان کی تعریف کرتا ہے تو ہم سمجھ لیتے ہیں کہ یہ اہل حق میں سے ہے, اہل سنت میں سے ہے, اگر ان کی برائی کرتا ہے تو ہم سمجھ لیتے ہیں کہ یہ اہل باطل میں سے ہے. تو بہرحال تو یہ مسلک اعلی حضرت کی یہ بات ہے, تو مسلک اعلی حضرت کی بات ہو رہی تھی تو میں نے جو ہے اس وجہ سے جو ہے یہاں پر آیت کریمہ پڑھی کہ محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں, تو یہ آیت کریمہ کا بھی جز ہے اور جو ہے یہاں سے آیت کریمہ شروع ہوتی ہے اور یہ ہمارے کلمے کا بھی جز ہے, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. یہ کلمہ جو ہے ہمارے ایمان کی بھی پہچان ہے اور یہ کلمہ جو ہے ذکر میں بھی بولا جاتا ہے, ذکر میں بھی پڑھا جاتا ہے, اس کا ذکر بھی کیا جاتا ہے, اور جب کوئی آدمی جو ہے اپنے آپ کو ایز اے مسلم ڈکلیئر کرتا ہے تو یہی کلمہ پڑھتا ہے, اس سے پڑھوایا جاتا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. تو میں پوچھتا ہوں کہ اس میں جو ہے یہ دو پارٹ کیوں رکھے گئے ہیں, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تو اس جو ہے ہم نے جب کلمے پر غور کیا تو ہم کو معلوم پڑا کہ کلمے والے کون ہیں, وہ وسیلے والے ہیں. کلمہ بتا رہا ہے ہم کو کہ جب تک محمد کا وسیلہ نہیں ہوگا ایمان نہیں ہوگا. محمد الرسول اللہ کہو گے جبھی تو مومن ہوگے, محمد الرسول اللہ کہو گے تو مومن ہوگے, اور خاجی لا الہ الا اللہ کہو گے تو مومن ہو جاؤ گے؟ نہیں ہوگے نا. تو محمد الرسول اللہ جو ہے
ویریفائی کر رہا ہے کہ یہ وسیلے والوں کا مسلک جو ہے وہی جو ہے وہ صحیح سچا مسلک ہے اور وہی صحیح دین ہے. تو یہ جو ہے کلمے سے ہم کو پتا لگا, اور کلمے سے ہم کو یہی پتا لگا کہ حضور کا نام جو ہے وہ شرط ایمان ہے, اور حضور کا ذکر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے, اور حضور کی تعظیم جو ہے وہ جو ہے اللہ کی تعظیم کے لیے شرط ہے. اس لیے کہ لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, یہ ہرگز جو ہے تنہا قبول نہیں ہے جب تک کہ محمد الرسول اللہ نہ کہا جائے. تو محمد الرسول اللہ کہا تو یہ جو ہے معلوم ہوا کہ حضور کا نام شرط ایمان ہے, حضور کا نام جو ہے شرط ذکر ہے, اور حضور کا نام جو ہے اور حضور کی کا نام جو ہے وہ شرط عبادت بھی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ حضور کا نام جو ہے جب شرط عبادت ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے اپنی عین عبادت میں حضور کی تعظیم کو جو ہے فرض کیا, اپنی عین عبادت میں حضور کی تعظیم کو فرض کیا کہ اگر حضور کی تعظیم نہیں ہوگی تو نہ ایمان ہوگا, نہ ذکر ہوگا, نہ اللہ کی محبت ہوگی, نہ اللہ کی معرفت ہوگی, نہ اللہ کی عبادت ہوگی, نہ اللہ کی تعظیم ہوگی, کچھ نہیں ہوگا. یہ ہوا. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارا عقیدہ کیا ہے کہ ہمارے سرکار اللہ کے رسول جو ہے جیسے کل زندہ تھے ویسے آج بھی اپنے قبر شریف میں زندہ ہے کہ نہیں ہے. تو محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں کہ تھے, محمد اللہ کے رسول ہیں. تو کلمے سے پتہ لگ رہا کہ محمد اللہ کے رسول ہیں, تو معلوم یہ ہوا کہ کلمہ جو ہے یہ بتا رہا ہے کہ ایمان جو ہے انہی لوگوں کا ہے, دین انہی لوگوں کا ہے, اور کلمہ انہی لوگوں کا ہے, اور اہل کلمہ وہی ہیں جو یہ اس عقیدے کے ساتھ کلمہ پڑھتے ہیں کہ ہمارا رسول جو ہے وہ زندہ ہے. ہمارا رسول جو ہے کیا ہے؟ زندہ ہے. اور ہمارا رسول جو ہے اس جان کے زندہ زندہ ہے کہ وہ کل بھی اللہ کا رسول تھا, آج بھی اللہ کا رسول ہے, اور آج بھی وہ زندہ ہے, اور قیامت تک وہ زندہ رہے گا. تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, میری چشم عالم سے چھپ جانے والے. اب پھر دیکھیے یہاں پر محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں, اللہ تبارک و تعالی نے نبی اور بھی بھیجے, مرسلان اعظم اور بھی بھیجے, لیکن جو ہے ہمیں جو ہے ایمان, ہماری ڈیوٹی لگائی گئی کہ ہم ایمان لائیں, اور سب پر ایمان لانے کے لیے جو ہے مطلب ہے کہ یہ نہیں ہے کہ ہم کسی رسول کو نہ مانیں. آمن الرسول بما انزل الیہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ. یہ رسول ایمان لایا اور مسلمان ایمان لائے, کاہے پر؟ بما انزل الیہ, ہاں جو رسول پر نازل ہوا اس پر ایمان لائے, اور مسلمان بھی ایمان لائے, سب ایمان لائے اللہ پر, اس کے فرشتوں پر, اس کے سارے رسولوں پر. لا نفرق بین احد من رسلہ, لیکن ہاں ایمان لانے میں ہم جو ہے کسی کے درمیان جو ہے فرق نہیں کرتے کہ اس پر ایمان لائیں اس پر ایمان نہ لائیں, سب پر ایمان لانا ضروری ہے. کہ کلمے سے پتا لگائیے کہ کلمہ جس کا پڑھ رہے ہو تو اس کے دین کی ہر بات کو ماننا ضروری ہے. اگر اس کے دین میں سے جو ہے ایک کسی بات کا بھی انکار کر دیا تو پھر یہ کلمہ جو ہے پڑھنا جو ہے زبان سے کلمہ پڑھنا جو ہے کافی نہیں ہوگا, اور ایمان جو ہے آپ کا جو ہے وہ آپ کا ایمان جو ہے وہ معتبر نہیں ہوگا جب تک کہ اس کے دین کی ساری باتوں پر جو ہے آپ یقین نہ رکھیں اور ایمان نہ لائیں. تو اب یہاں پر جو ہے ہم کو ڈیوٹی تو ہماری یہی ہے کہ ہم سب پر ایمان لائیں, تمام جو ہے باتوں پر ایمان لائیں, لیکن ہم سے پڑھوایا گیا کیا؟ محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں, یہ ہم سے پڑھوایا گیا, اقرار ہم سے یہ کروایا گیا. تو یعنی اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نام کے ساتھ جو ہے رسول کا محمد کا نام ملایا, کسی اور کا نام نہیں ملایا, کسی اور کا نام نہیں ملایا, اپنے نام کے ساتھ اللہ نے جو ہے اپنے رسول کا اپنے حبیب کا نام ملایا. تو اس سے پتا کیا لگا کہ نسبت جو ہے یہ ایک اسٹینڈرڈ ہے کسی کے مرتبے کو جو ہے پہچاننے کا. فلاں صاحب کا نوکر,
یہ اس سے بھی جو ہے ایک طرح کی نسبت پر پتہ لگتی ہے. عاقب کا نوکر, اس کے بعد جو ہے آپ اور بڑھیے, امیر کا نوکر, حاکم کا نوکر, بادشاہ کا نوکر, وزیر اعظم کا نوکر, اس میں فرق ہے کہ نہیں ہے؟ ایک عام آدمی کے نوکر جو ہے اسے جو ہے تعظیم نہیں مل جاتی, لیکن ہم نے کہا وزیر کا نوکر, بادشاہ کا نوکر تو تعظیم سمجھ میں آتی ہے. یہاں پر جو ہے اللہ تبارک و تعالی نے جو ہے فرمایا محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں, اللہ سے کوئی بڑا ہے؟ اللہ سے بڑا کوئی نہیں ہے, اللہ سے بڑا کوئی نہیں ہے. اللہ نے جو سب سے بڑا ہے اس نے جو ہے اپنے نام کے ساتھ جو ہے محمد کا نام ملایا ہے, اور وہ بھی جو ہے وصف رسالت کے ساتھ ملایا ہے. وصف رسالت کے ساتھ جو ہے محمد کا نام ملایا ہے, تو کیا معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو ہے یہ فیصلہ کر دیا کہ اللہ سب سے بڑا اور رسولوں میں جو ہے سب سے بڑا رسول محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور جب رسولوں میں سب سے بڑا رسول محمد ہے تو ساری مخلوقات میں جو ہے محمد کا مرتبہ جو ہے وہ سب سے افضل ہے. اور پھر یہ اس کلمے نے جو ہے ہم کو ایک بات یہ بھی دی کہ آپ کے یہاں جو ہے دنیا میں جو ہے تعظیم کا اسٹینڈرڈ جو ہے کچھ اور ہے, لیکن کلمے میں جو ہے کلمے نے بتایا کہ اللہ کے یہاں تعظیم کا اسٹینڈرڈ یہ ہے کہ جس کو مجھ سے نسبت ہے وہی تعظیم والا ہے, جس کو مجھ سے نسبت ہے وہی جو ہے عظمت والا ہے, اور جو ہے جس کو مجھ سے نسبت نہیں ہے اس کو جو ہے عظمت سے کوئی علاقہ نہیں ہے. جو جس کو مجھ سے نسبت ہے وہ میرا ہے, اور جس کو مجھ سے نسبت نہیں ہے وہ غیر اللہ ہے, وہ اللہ کا غیر ہے جس کو اللہ سے نسبت نہیں ہے, اور جس کو اللہ سے نسبت ہے وہ اللہ والا ہے. تو اب جو ہے اللہ نے ڈائریکٹ جو ہے اپنے رسول کو جو ہے اپنی طرف منسوب فرمایا. معلوم یہ ہوا کہ ڈائریکٹ جو ہے سرکار کیا کا یہ مرتبہ ہے کہ سرکار کو اللہ سے جو ہے ڈائریکٹ نسبت ہے. اب اس کے بعد جو ہے ساری مخلوق کو جو ہے کہ ان سے جو ہے نسبت رکھے گی تو اللہ کے ان کے واسطے سے جو ہے اللہ والی ہو سکتی ہے, اور ان کے بغیر جو ہے کوئی اللہ والی نہیں ہو سکتا. تو یہ اللہ کی تعظیم ڈائریکٹ نہیں ہو سکتی, اللہ کی تعظیم یہی ہے, اور اللہ کا ذکر یہی ہے کہ اس کے محبوبوں کی اور اس کے برگزیدہ بندوں کی کا ذکر کرے اور ان کی تعظیم کرے. تو اللہ نے ان کو اپنی بارگاہ میں مقرر کیا ہے, اور رسول کے واسطے سے ان کو جو ہے نسبت دی ہے. براہ راست اللہ نے جو ہے رسول کو اپنی بارگاہ سے منسوب کیا اور اپنی بارگاہ کا مقرر کیا, اور اس کے بعد جو ہے تقرب ان کے اوپر ختم, رسالت بھی ان کے اوپر ختم, اور اللہ کی کلوزنس اور اللہ سے نزدیکی وہ بھی ان کے اوپر ختم. اب جو اللہ کا مقرر بننا چاہتا ہے یا اللہ کے یہاں جو ہے کوئی مرتبہ لینا چاہتا ہے تو اس کے لیے جو ہے یہ ضروری ہے کہ وہ نسبت اپنی جو ہے رسول سے قائم کرے. تو اللہ نے رسول اللہ کو جو ہے اپنی بارگاہ کا وسیلہ بنایا, اور رسول اللہ کو جو ہے سب کا وسیلہ بنایا. تو اس طریقے سے جو ہے یہ ایک چین ہے کہ اولیاء کرام جو ہے وہ ہمارا تمہارا وسیلہ ہیں رسول کی طرف, اور رسول جو ہے وہ سب کا وسیلہ ہے اللہ تعالیٰ. رسول جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ سب کا وسیلہ ہے, اپنوں کا وسیلہ ہے, پچھلوں کا وسیلہ ہے, نبیوں کا وسیلہ ہے, رسولوں کا وسیلہ ہے, یہ سب کا وسیلہ جو ہے اللہ کی بارگاہ میں ہے, اور یہ انبیاء و مرسلین جو ہے اپنی اپنی امتوں کا وسیلہ ہے, اور ہماری امت میں جو ہے جو اولیاء کاملین ہیں علماء عاملین ہیں یہ ہمارا تمہارا جو ہے وسیلہ ہے. تو مسلک اعلی حضرت جو ہے یہ توسل والوں کا دین ہے, وسیلے والوں کا دین ہے, اور تعظیم والوں کا دین ہے. اور یہ جو ہے دین کس کا ہے؟ یہ دین جو ہے وہ ذکر والوں کا دین ہے. اور اللہ کا ذکر جو ہے وہ کن کو ملتا ہے؟ یہ انہی کو ملتا ہے کہ جن کے دل میں جو ہے محبوبان خدا کی یاد ہے, اور محبوبان خدا کی
کے نیاز مند ہیں اور جو ان کی نیاز ان کے لیے جو ہے جو ان کی تعظیم کرتے ہیں اور جو ان سے جو ہے نیاز کا جو ہے سلسلہ رکھتے ہیں انہی کو جو ہے اللہ کی یاد کی سعادت جو ہے ملتی ہے اور جنہوں جن کا جو ہے جو واسطہ جو ہے بزرگان دین سے نہیں ہے تو وہ زبان سے جو ہے کلمہ پڑھیں لیکن ان کی کلمہ گوئی جو ہے وہ ان کے لیے جو ہے فائدہ مند نہیں ہے. میری جو ہے میں نے بارہا جو ہے اس حدیث کو بیان کیا, کوئی صاحب بیان کر رہے تھے کہ ان احبائی من خلقی و اولیائی من عبادی الذین یذکرون بذکری, کہ میرے خلق میں میرے پیارے اور میرے بندوں میں جو ہے میرے اولیاء وہ ہیں کہ ان کی یاد جو ہے وہ میری یاد سے وابستہ ہے اور میری یاد ان کی یاد سے وابستہ ہے. جب ان کی یاد ہوتی ہے تو میری یاد ہوتی ہے اور جب میری یاد ہوتی ہے تو ان کی یاد ہوتی ہے. تو کلمہ جو ہے یہ اہل مسلک اعلی حضرت جو ہے وہ بالکل جو ہے جو کلمے کی تعلیم ہے وہی مسلک اعلی حضرت. اور ذکر کے بارے میں یہ میں کہہ دوں کہ ذکر تعظیم کے ساتھ ادب کے ساتھ اور نہایت شریعت کے آداب کو ملحوظ رکھتے ہوئے یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ذکر کو جو ہے بجا لائیں, اللہ کی یاد جو ہے کریں اور تعظیم اور ادب کے ساتھ جو ہے اللہ کی یاد کریں. اس طور پر جو ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی یاد کرنا جو ہے شریعت ہے اس کی اجازت نہیں دیتی کہ جو دور جو ہے لیب و لیب کا ہے گانے باجے کا, اس لیے کہ میرے سرکار نے فرمایا کہ مجھے اللہ تبارک تعالیٰ نے جو ہے حکم دیا ہے کہ میں باجوں کو میٹوں, باجوں کو مٹانے کا حکم دیا ہے. تو باجوں کو مٹانے کا مطلب کیا ہے, یعنی شریعت میں جو ہے باجوں کی کوئی گنجائش نہیں ہے اور لہو لعب کی ہمارے یہاں جو ہے کوئی گنجائش نہیں ہے. نکاح کے لیے جو ہے ضرور اعلان کے طور پر, وہ بھی لہو لعب کے طور پر نہیں بلکہ کہ نکاح ہو رہا ہے تو نکاح کے لیے جو ہے ضرور جو ہے وہ دس کی اجازت آئی کہ اعلنوا هذا النکاح واضربوا علیہ بالدفوف, اس نکاح کا اعلان کرو اور اس کا طریقہ بتایا کہ جب نکاح ہو تو ڈھول بجاؤ, لیکن اس ڈھول میں بھی جو ہے وہ کس گون سے ڈھول کی اجازت تھی, اس میں گھنگرو نہ ہو, دھپ دھپ جو ہے آواز جو ہے بہت ہی بھدی آواز جو ہے مطلب کہ جس سے نکلتی ہے اور اس سے جو ہے مدھر آواز سریلی آواز گھنگرو والی آواز میں نہیں ہو, وہ اس ڈھول کی جو ہے اجازت تھی. لیکن ہمارے علماء نے جب یہ دیکھا کہ لوگوں نے اس دف کو جو ہے لہو لعب کے لیے اور اپنے طرف کے لیے اور ناجائز طور پر جو ہے وہ کفار و منافقین اور بد ادکار لوگوں سے مشابہت کے طور پر جو ہے انہوں نے جو ہے اس میں جو ہے بہت ساری شکلیں نکال لی اور بہت ساری وسعت پیدا کر دی اور اس کو استعمال کرنے لگے. تو اعلی حضرت نے کتاب لکھی میں عالم نے ثابت کیا کہ اب اس دس کی بھی مطلقاً اجازت نہیں ہے اور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے کبھی اپنی نعت, ذکر تو ذکر ہے, اپنی نعت کو بھی جو ہے لہو لعب کے طور پر اور گانے کے طور پر آپ نے جو ہے اس کی اجازت نہیں. کچھ خدمت میں ایک اپنی نظر پوری کرو, یہ ابتدائی اسلام کا زمانہ تھا تو وہ کچھ جو ہے جنگ وغیرہ کے جو اشعار تھے وہ جو ہے پڑھنے لگی. اس کے بعد جو ہے ایک نعت کا شعر اس نے پڑھا جو فینا نبی یعلم ما فی غدی, کہ ہمارے اندر ایک وہ نبی ہے جو غیب کی خبر جانتا ہے اور کل کیا ہونے والا ہے اس کو وہ معلوم ہے. تو یار لوگوں نے جو ہے اس کو جو ہے دلیل بنا لیا کہ غیب کی خبر نہیں ہے, کل کیا ہونے والا ہے اس کی خبر نہیں ہے, لیکن حالانکہ اس پہ یہ نہیں ہے, حضور نے یہ فرمایا کہ یہ رہنے دو, کہہ رہی تھی وہی کہہ رہے. اس پر فتح الباری میں حضرت علامہ ابن حجر نے کہا کہ یہ اس لیے منع فرمایا کہ حضور کا ذکر اور حضور کی نعت جو ہے
وہ انداز نحو لعب پر اور گانے کے انداز پر ساز کے انداز پر جو ہے حضور کا ذکر جو ہے کیونکہ مناسب نہیں تھا زیادہ انہوں نے منع فرما دیا. تو حضور کا ذکر ہے تو لا الہ الا اللہ اور اللہ اللہ یہ دف کے اوپر یا ساز کے اوپر یا مطلب یہ ہے کہ جو ایسی آواز جو دف کے مشابہ ہو دف کے مشابہ ہو یا ساز کے مشابہ ہو اس کی اجازت جو ہے وہ کیسے ہو سکتی ہے. دف ہو یا دف کے مشابہ کیسٹ میں آواز بھر لی جائے تو وہاں پر جو ہے دف تو نہیں بج رہا ہے اس کی کافی ہے. اس طریقے سے جو ہے جو ساز وغیرہ ہوتا ہے ساز کے آلات جو ہے وہ حاضر کیا جائے یا کیسٹ میں وہ جو ہے ان آواز کو جو ہے ان آوازوں کو بجایا جائے ان کا بجانا اور سننا ناجائز ہے. یا اگر کوئی اپنی حلق سے کسی طریقے سے جو ہے ایسی لے بنا لے جس سے بنوا کہ کوئی گانا یا ساز جو ہے وہ ادا ہو رہا ہے تو اس کی اجازت جو ہے وہ ہرگز نہیں. اور ہم نے جو ہے اس کی اجازت جو ہے نہیں دی, میرے طرف منسوخ کیا کہ میں نے اجازت دی ہے, میں نے اس کی اجازت نہیں. عام دم پر سر مطلب اب بعض لوگوں نے یہ کیا کہ جاندار کی تصویروں کھچوانا اپنی تصویر کھینچنا کھچوانا یہ تو لوگوں میں عام ہو گیا ہے اور جو ہے اس پہ جو ہے کوئی نہیں سمجھتے ہیں, لیکن شریعت نے ہماری شریعت میں اس کی کوئی اجازت نہیں. جاندار کی تصویر کھینچنا کھچوانا حد تبادر حدیث جو ہے اس کی حد تبادر تک پہنچ چکی ہے کہ حرام ہے. سرکار نے جو ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے بخاری شریف میں جو ہے متعدد حدیثوں میں ہے یہ ہے کہ سرکار نے دیکھا کہ پردہ جو ہے لٹک رہا ہے اس میں جو ہے تصویریں ہیں. یا ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ دادا کوئی یا کوئی کیا تھا جس میں جو ہے تصویریں تھیں تو سرکار اپنے کاشانے یا دس میں تشریف نہیں لے گئے. حضرت عائشہ پوچھتی ہیں کیا بات ہے, فرمایا کہ یہ تصویریں جو ہیں یہ کس لیے ہیں, فرمایا میں نے ایک گدا اور ایک جو ہے کارپیٹ آپ کے لیے کیا جو ہے اونچا پلو میں نے آپ کے لیے خریدا ہے تاکہ آپ اس پر ٹیک لگائیں اس پر بیٹھیں. تو حضور نے فرمایا کہ یہ تصویروں کے بنانے والے قیامت کے دن جو ہے ان کے اوپر جو ہے عذاب ہوگا, ان سے کہا جائے گا کہ ان میں جو ہے روح پھونکو اور ان کو زندہ کرو جو تصویریں تم نے بنائی ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے تصویر بنائی تھی, تصویر خریدی تھی نا, ہاں بنائی تھی, لیکن یہ فرماتے ہیں کہ اس سے پتہ لگا ابن حجر فرماتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے یہ حدیث بیان کی گئی اس لیے کہ معلوم ہو کہ بنانے والے کا جو حکم ہے وہی جو ہے خریدنے والے کا اور استعمال کرنے والے کا. اس لیے کہ بنانے والا جو ہے وہ اس لیے بناتا ہے کہ میری تصویر جو ہے بازار میں جو ہے مقبول ہو اور لوگ جو ہے اس کو خریدیں اور اس کو جو ہے استعمال کریں. تو جو بنانے والے کے لیے وعید ہے وہی جو ہے خریدنے والے کے لیے وعید ہے. اور پھر جو ہے متعدد دلیلوں میں یہ بھی آیا کہ حضرت جبریل امین سے جو ہے حضرت جبریل امین نے حضور سے وعدہ کیا کہ میں فلاں شب آپ کے یہاں فلاں دن میں آپ کے یہاں حاضر ہوں گا اور نہیں تشریف لائے. اب حضور آتے تھے باہر اور پھر اندر چلے جاتے تھے کہ چہرے میں گرم کے آدھار سے پھر کے بعد حضرت جبریل امین جو ہے وہ تشریف لائے اور فرمایا کہ میں اس وجہ سے نہیں آیا کہ آپ کے دروازے پر جو ہے کچھ تصویریں تھیں, کچھ مجسمے تھے, اسٹیچوز تھے, میں نے اس وجہ سے نہیں آیا. اور نیچے آپ کے پلنگ کے نیچے جو ہے کتے کا پلا تھا, لہذا کتے کے پلے کو حکم دیجئے کہ وہ نکالا جائے اور جو ہے ان تصویروں کو حکم دیجئے کہ ان تصویروں کو جو ہے کاٹ دیا جائے اور یہ اگر ان تصویروں کو مٹایا جائے اور اگر یہ تصویریں جو ہے رکھنا ہی ہیں تو اس طور پر ہو کہ ان کو جو ہے کاٹا جائے کہ یہ جو ہے پیڑ کی شکل پر ہو جائے اور جاندار کی تصویر نہ رہے. اور پھر یہ فرمایا کہ ہم
فرشتے جو ہے اس گھر میں نہیں آتے ہیں جس میں جاندار کی تصویر ہو یا جاتا ہو. تو حضرت حضور کو تو خبر ہی نہیں تھی, وہ خبر نہیں تھی. اس کے باوجود جو ہے اس حضرت جبریل امین تشریف نہیں لائے. معلوم یہ ہوا کہ فرشتے رحمت کے فرشتے اس گھر میں نہیں آتے ہیں جہاں جاندار کی تصویر ہو, اگرچہ لگانے والے کو خبر نہ ہو اور لگانے والا جو ہے اس سے راضی نہ ہو. اور جو ہے یہ بھی معلوم یہ ہوا کہ تصویر جو ہے وہ چاہے جو ہے پتھر سے بنائی جائے یا لکڑی پر بنائی جائے یا تصویر جو ہے وہ کپڑے میں ہو یا تصویر جو ہے وہ کسی طور پر جو ہے بنے, بہرحال جاندار کی تصویر جو ہے وہ ناجائز و حرام ہے. اب کچھ لوگ جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ دینی اغراض کے لیے اور مولانا لوگوں کی یا پیر لوگوں کی جو ہے تصویروں کو جو ہے کھچوانا اور اس کو جو ہے بنوانا جو ہے وہ جائز ہے, اس لیے کہ تبلیغ کا ذریعہ ہے. میں پوچھتا ہوں کہ انبیاء کرام اور حضرت مریم اور حضرت نوح علیہ السلام کے بعد جو ہے کچھ جو صالحین تھے, جو حدیث میں آیا ہے کہ یغوث یعوق نصر, یہ لوگ اولیاء کے نام تھے, تو ان کی تصویروں کو جو ہے انہوں نے لوگوں نے شیطان نے کہا کہ ان کو جو ہے بناؤ, ان تصویروں کو بناؤ. انہوں نے جو ہے تصویروں کو بنایا, بنانے کے بعد جب ان کو رکھا تو پھر شیطان نے کہا کہ یہی تمہارے جو ہے وہ خدا تھے, خدا جو ہے وہ ان کو جو ہے پوجنے لگے. حضور نے جو ہے ان پر جو ہے لعنت فرمائی. تو میں پوچھتا ہوں کہ انبیاء کرام کی تصویریں اور حضرت مریم کی تصویر جو کعبے میں تھی, حضور تشریف نہیں لے گئے جب تک کہ ان تصویروں کو مٹا نہیں دیا گیا. اور جو ہے تو اگر تبلیغ کے لیے جو ہے یہ تصویریں جو ہے کہا کر ہو سکتی تھی, تو ان اولیاء کی تصویریں اور انبیاء کی تصویریں جو ہے ان کو مٹنے کا حکم کیوں دیا گیا ہے؟ یہ پتا لگا کہ تصویر کا ہماری شریعت میں جو ہے کوئی جو ہے دخل نہیں ہے, اور ہمارا دین جو ہے وہ لہو لعب کا دین نہیں ہے. ہمارا دین جو ہے وہ جو ہے اس کو لہو لعب بنانا اور کھیل تماشا بنانا جو ہے وہ جائز نہیں ہے. زیادہ جو ہے جن صاحب نے جو ہے اس سلسلے میں جو ہے ابھی ذکر کیا, میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں. اور ہمارا الحمدللہ یہی مطلب ہے, ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہمارا عمل جو ہے اگر شریعت کے خلاف ہے تو ہم جو ہے یہی کہیں گے کہ یہ ہمارا عمل ہے, لیکن ہم اپنا فتویٰ جو ہے اپنے عمل کی وجہ سے نہیں بدلیں گے, اپنا فتویٰ اپنے عمل کی وجہ سے نہیں بدلیں گے. اب دنیا کا معاملہ یہ ہو گیا کہ فتوے جو ہے وہ جو ہے عمل کے مطابق کیا جا رہے ہیں, لیکن جو ہے شریعت جو ہے اس بات کی متقاضی ہے کہ اپنے عمل کو شریعت کے مطابق بناؤ. اور اگر کسی وجہ سے جو ہے آپ مجبور ہیں یا شامت اعمال سے جو ہے آپ جو ہے اس حکم پر عمل نہیں کر سکتے, تو کم سے کم جو ہے یہ ادنا درجہ ایمان ہے, اس کے علاوہ جو ہے درجہ ایمان نہیں ہے کہ حرام کو حرام جانو. اللہ تبارک ہمیں اور آپ کو سب کو اہل سنت جماعت کی رتبہ پر قائم رکھے, اور جو ہے شریعت کے اصول پر اور شریعت کے قواعد و ضوابط پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے.